لاعب راس كبر، راس كبر على واحد راس كبر. خوشان بوتل سب سے آگے ٹورنامنٹ کے چار ان کو بھی سب سے کامرا کے نازم ورن کے ساتھ انیل سرکار تمام اظہار کے اندر خوشن سرکار مختار واردر ہو گئے کامرا کے نازم آصف یوسف صاحب ان کو بھی سب سے ان کے ساتھ لوگوں خوشحال مرد سے تمام آنے والے بھائیوں کو آپ کالا دستروں میں خوش آمدید کہتے ہیں جی جانداروں کے کوچ مختار کو بھی خوش آمدید کہتے ہیں جی تمام جتنے مہمان ہمارے پاس آئے ہیں تمام کو آپ خوش آمدید کہتے ہیں جی تیسرا آل پاکستان فرینڈ لائف کانگڑا کرکٹ میلہ جس کا آج پہلے راؤنڈ کا آخری میں ایک بہت بڑی ریلی خوشحال موٹر کانگڑا کی جانب سے گراؤنڈ کے چاروں طرف چکر لگاتے ہوئے ایک بہت ایک بہت بڑی ریلی خوشحال موٹر کی جانب سے چاروں طرف گاڑیاں گاڑیاں بچوں سے میری گزارش ہے انتظامیہ سے میری گزارش ہے بچوں کو پیچھے کر دیں گے چکر بھی دے رہے سب سے آگے اس ریلی میں ریل کرتے ہوئے کانگڑا کے ناظم آصف یوسف صاحب ان کے پیچھے جو گاڑی ہے خوشحال میٹر کے کوچ انیف سرکار ان کو ویو کر رہے ہیں جی ایک بار پھر ریلی خوشحال میٹر کانگڑا کی جانب سے جی خوشحال میٹر خوشحال میٹر سب سے آگے ٹورنامنٹ کے چار ان کو ویو کرتے ہوئے کانگڑا کے ناظم ورن کے ساتھ انیل سرکار تمام اظہار کے اندر خوشن سرکار ریلی مختار واردر ہو گئے کانگڑا کے ناظم آصف یوسف صاحب ان کو تمام جتنے بھی مہمان ہیں وہ تمام مہمانوں کو آرس کریں گے خوش آمدید کہتے ہیں جی ایک بار تیسرا آل پاکستان کھیل رہے ہیں کرکٹ میلہ جس کا آج پہلے رنگ کا آخری ہے عطار بادشاہ اور خوشحال مرد کی جانب سے تمام آنے والے بھائیوں کو آپ کالا دستروں میں خوش آمدید کہتے ہیں جی جانداروں کے کوچ مختار کو بھی خوش آمدید کہتے ہیں جی تمام جتنے مہمان ہمارے پاس آئے ہیں تمام کو آپ خوش آمدید کہتے ہیں جی تیسرا آل پاکستان فرینڈ لائف کانگڑا کرکٹ میلہ جس کا آج پہلے راؤنڈ کا آخری میں ایک بہت بڑی ریلی خوشحال موٹر کانگڑا کی جانب سے گراؤنڈ کے چاروں طرف چکر لگاتے ہوئے ایک بہت ایک بہت بڑی ریلی خوشحال موٹر کی جانب سے چاروں طرف گاڑیاں گاڑیاں بچوں سے میری گزارش ہے انتظامیہ سے میری گزارش ہے بچوں کو پیچھے کر دیں گے چکر بھی دے رہے سب سے آگے اس ریلی میں ریل کرتے ہوئے کانگڑا کے ناظم آصف یوسف صاحب ان کے پیچھے جو گاڑی ہے خوشحال میٹر کے کوچ انیف سرکار ان کو ویو کر رہے ہیں جی ایک بار پھر ریلی خوشحال میٹر کانگڑا کی جانب سے جی خوشحال میٹر